ويقول الانسان اذا ما مت لسوف اخرج حيا. اور کہے گا یہ انسان جب آیا جب میں مروں تو اٹھایا جاؤں گا زندہ کر کے. اس انسان سے مراد عبی بن خلف نا خلف ہے. وہ کہا کرتا تھا کہ آئے ایک دفعہ مرنے کے بعد پھر اٹھیں گے. اولا یذکر الانسان یاد نہیں ہے انسان کو انا خلقناہ من قبل ہم نے پیدا کیا اس کو پہلے. ولم یک شیئا نہ تھا کچھ بھی. فوربک تیرے رب کی قسم لنحشرنہم ضرور جمع کریں گے ان کو. والشیاطین اور شیطانوں کو. ثم لنحضرنہم پھر لے آئیں گے ان کو. حول جہنم جسیا جہنم کے اس پاس گھٹنوں کے بل. ثم لننزعن من کل شیعۃ پھر نکال دیں گے ہر طرح کے شیعے. سارے شیعے دوزخ جمع ہو گئے. پھر ہم نکال دیں گے ہر گروہ سے ایہم اشد علی الرحمن عتیا کہ کون زیادہ مضبوط ہے اللہ رحمان کے سامنے اکڑنے میں نافرمانی کرنے میں. ہم دیکھیں گے کہ کون اللہ رحمان کے حکم کے بعد دوزخ نہ آئے. ثم لنحن اعلم بالذین هم اولى بها سلیا پھر ہم زیادہ جانتے ہیں ان کو جو زیادہ حق رکھتے ہیں وہاں پڑنے کے پڑ جانے کے گر جانے کے سیدھی. وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا نہیں ہے کوئی بھی تم میں مگر وہاں سے گزرے گا. كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا یہ تیرے رب کے ہاتھ پہ شدہ فیصلہ. حتمًا پکی بات ہے مقضیہ فیصلہ شدہ یعنی جہنم پر پل سراب کا پل بڑھتا جائے گا. صحیح مسلم جلد اول صفحہ 100 پر ہے احد من الصوف ادق من الشعر. احد من السیف تلوار سے زیادہ تیز اور بال سے زیادہ باریک. یہ ان کے لیے جن کو نہیں گزارنا ہے. ثم ننجی الذین اتقوا پھر ہم بچا لیں گے پرہیزگاروں کو. ونذر الظالمین فیہا جسیا اور ڈال اور چھوڑ دیں گے ظالموں کو اس کے اندر گھٹنوں کے بل. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٌ جب پڑی جاتی ہے ان پر ہماری آیتیں واضح. قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا کہتے ہیں کافر لوگ لِلَّذِينَ آمَنُوا مسلمانوں سے اَيُّ الْفَرِيقَيْنِ خَيْرٌ کون سا فرقہ دونوں میں سے بہتر ہے مقاماً مرتبے میں. وَأَحْسَنُ نَدِيَّا زیادہ بہتر ہے مجلس میں. کن کی مجلس سے زیادہ ہے کن کی طاقت زیادہ ہے. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنَا کتنے ہلاک کر چکے ان سے پہلے امتیں. ہم احسن اثاثا ورئیا وہ زیادہ بہتر ہے گھریلو سامان میں اور حسن منظری میں. رئیا حسن منظری ان کا چہل پہل ان کا دھوم دھام سب موجود تھا اور ہم نے پکڑ لیا. قل من کان فی الضلال فرمائیے آیا جو کوئی ہو گمراہی میں. فلیمدد لہ الرحمن مدا بس کھینچ لے گا اس کو اللہ رحمان اور مہلت دے کر. حتی اذا راوا ما یوعدون یہاں تک کہ جب وہ آنکھوں سے دیکھے جو ان سے وعدے ہوئے تھے. اما العذاب یا تو عذاب آئے و اما الساعۃ یا قیامت. فسیعلمون من ہوا شر مکانا واضعف جندا وطن قریب جان لیں گے کون بدتر تھا مکان اور مرتبے میں کون کمزور تھا لاؤ لشکر میں. وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا هُدًى بڑا دے گا اللہ ان لوگوں کے لیے جو ہدایت والے ہیں اور ہدایت. وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ اور باقی رہنے والی نیکیاں خوب ہیں. عِنْدَ رَبِّكَ تیرے رب کے ہاں ثواباً بدلے میں. وَخَيْرٌ مَرَدًّا اور بہت بہتر ہے واپس ملنے میں. افرائت الذی کفر بآیاتنا آیا آپ نے دیکھا اس شخص کو جو انکار کرتے ہماری آیتوں کا. اللہ حضرت خباب ابن الارت رضی اللہ عنہ نے کہا ہے کہ میں لوہاری کا کام کرتا تھا اور آس بن وائل کے اوپر میرا قرض تھا کوئی تلوار وغیرہ ان کو بنا کے دی. تو ایک دن جب میں نے تلوار کے پیسے مانگے تو اس نے کہا پہلے محمد کو چھوڑو اس کا کفر کرو. میں نے کہا میں تو کفر نہیں کروں گا یہاں تک کہ تو مرے اور پھر جیے پھر بھی نہیں کروں گا. اس نے کہا اچھا میں مروں تو پھر جیوں. چلو پھر پیسے وہاں لے لے. اس پر عادل ہوا. افرائت الذی آیا پس آپ نے دیکھا اس کو کفر بآیاتنا
جو انکار کرتے ہماری آیتوں کا. وقال له تن مالا ولدا, اور کہتا ہے یقینا مجھے دیا جائے گا مال اور اولاد. اطلع الغیب, کیا یہ جھانک چکا ہے غیب کو, اس کو پتا ہے. ام اتخذ عند الرحمن عہدا, یا لیا ہے اس نے اللہ رحمان سے عہد و پیمان. کلا, ہرگز نہیں. سنکتب ما یقول, ابھی لکھتے ہیں جو یہ بکتا ہے. ونمد له من العذاب مدا, اور کھینچتے ہیں اس کے لیے عذاب اور کھینچ کر. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا, اور ہم وارث ہوں گے جو یہ کہتا ہے, اور آئے گا ہمارے سامنے تنہ تنہا. واتخذوا من دون الله آلہا, بنائے انہوں نے اللہ کے سوا اور معبود. ليكونوا لهم عزا, کہ ہو جائے وہ ان کے دست و بازو, عزت کا باعث. عزا, کلا, ہرگز نہیں. سیکفرون بعبادتہم, ان قریب وہ انکار کر لیں گے ان کی عبادت کا. ويكونون عليهم ضدا, اور ہو جائیں گے ان کے خلاف. الم تر ان ارسلنا الشیاطین علی الکافرین, آیا آپ نے دیکھا نہیں, بے شک ہم بیچتے ہیں شیطانوں کو کافروں پر. عوام میں مشہور ہے کہ کافر کے ساتھ شیطان نہیں, بالکل غلط بات. قرآن کہتے ہیں دیکھتے نہیں, میں نے شیاطین کو اصل تو کافروں پہ لگایا ہے. تعزہم وعزا, جو ابھارتا ہے ان کو ابھار کر مسلمانوں کے خلاف. فلا تعجل علیہم, آپ اجلت نہ کریں ان کے بارے میں. انما نعد لهم عدا, بے شک ہم گنتے ہیں ان کی سانس تک, ایک ایک سانس گن رہا ہے. اللہ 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 اللہ. چنانچہ مامون رشید کے دربار میں جب یہ آیت پڑی گئی تو مامون بڑا خفا ہوا, اس نے کہا ہمارا کیسے بچت ہوگی جب سانس تک گنی جا رہی ہے. تو شاعر موجود تھا, اس نے علی الفور کہا, حیات کا انفاس تعد فکلما, حیات کا انفاس تعد فکلما, تیری ساری زندگی چند سانس ہے وہ بھی گنی جا رہی ہے. مضى نفس منك التقصت به جزار, اور جب بھی ایک سانس ختم ہو جاتی ہے اتنی زندگی گٹ گئی. حیات کا انفاس تعد فکلما, مضى نفس منك التقصت به جزار. اللہ, الم تر ان ارسلنا الشیاطین علی الکافرین, آیا آپ نے دیکھا نہیں ہم بھیجتے ہیں شیطانوں کو کافروں پر. تعزہم عزا, وہ برانگیختہ کرتے ان کو چھیڑ کر. فلا تعجل علیہم, آپ اجلت نہ فرمائیں ان کے بارے میں. انما نعد لهم عدا, بے شک ہم گن رہے ہیں ان کی سانس. یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا, جس دن جمع کریں گے پرہیزگاروں کو اللہ رحمان کے سامنے مہمان بنا کر, اعزاز کے ساتھ. ونسوق المجرمین الی جہنم وردا, اور لے چلیں گے مجرموں کو دوزخ کی طرف پیاسے. پھر پیاسا, لا یملکون الشفاء, یہ اختیار نہیں رکھیں گے سفارش کرنے کا. الا من اتخذ, مگر جس نے لیا عند الرحمن عہدا, اللہ رحمان سے عہد و پیمان, جیسے انبیاء, حفاظ, شہداء, مسلمانوں کے معصوم بچے, علماء امت, ان کا وعدہ ہوا ہے. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا, اور انہوں نے کہا بنایا اللہ رحمان نے بھی اپنے لیے اولاد. توبہ, لقد جئتم شيئا ادا, یقینا آ گئے تم بہت بڑے جھوٹ کے ساتھ. ادا کذبا فخرا تہمتا کبرا, اد اد اد, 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 اد